لاکھوں کروڑوں درود و سلام آپ علیہ السلام پر، آپ علیہ السلام کے آل پر، پیارے ویزا، پیارے بہن بھائی، اللہ تعالیٰ کی صفت کو ماننے والے، پہچاننے والے، اللہ تعالیٰ نے خوبصورت ٹماٹر پیدا کیا ہے، اور اللہ تعالیٰ کی صفت کو ماننے والے، پہچاننے والے، ہم آپ کو آج اسپیشل خوبصورت ٹماٹر دکھا رہے ہیں۔ نیو سبزی منڈی ڈیرہ اسماعیل خان، کافی زیادہ رش ہے آج نیو سبزی منڈی ڈیرہ اسماعیل خان کے اندر۔ ٹماٹر کی مارکیٹ ہم آپ کو بتا رہے ہیں، نیو سبزی منڈی ڈیرہ اسماعیل خان۔ ٹماٹر کیویں کلو ہے؟ 80 روپے کلو۔ نیو سبزی منڈی ڈیرہ اسماعیل خان دی ٹماٹر 80 روپے کلو مارکیٹ دے ریٹ، تقریباً سارے کو جی ریٹ چلتا۔ کیویں کلو آ کھا بھی؟ 80 روپے کلو، 80 روپے کلو مارکیٹ دے اندر ٹماٹر دے ریٹ ہے۔ پیارے ویوزر، آپ کو ریکویسٹ کرنے کہ سارے چینل کو سبسکرائب اور لائک ضرور کرو۔ آج نیو سبزی منڈی ڈیرہ اسماعیل خان کے اندر لہسن کے بارے میں بتائیں گے۔ لہسن کیویں؟ اے لہسن کیویں پہ تھوم؟ 150 روپے پائے، 150 روپے پاؤ ہے۔ خلیل، آلو کیویں؟ نیو سبزی منڈی ڈیرہ اسماعیل خان آلو 360 روپے دڑی مارکیٹ دے اندر۔ پیارے ویوزر، ٹاک ریکویسٹ کہنے سارے چینل کو سبسکرائب اور لائک ضرور کی دیکھو۔ اے آلو کیویں؟ اے کہڑا ہے پہاڑی ہے سٹور؟ اے کہڑا ہے سٹور؟ آلو اتا 360 روپے تے 400 ہے، ظلم کی تھی پہ تو سانج۔ پیاز کیویں یار؟ پیاز سا پیاز اچھا ماما، پیاز کیویں آتے پہ؟ نیو سبزی منڈی ڈیرہ اسماعیل خان۔ یار ویزا، تو ریکویسٹ کرنے کی سر چینل کو سبسکرائب اور لائک ضرور کریں۔ ساری آئی دی ویڈیو، اوکے، اللہ حافظ۔